السلام علیکم، دس از حبیب الرحمان بھائی. آج کا ہمارا ٹاپک ہے فینسی لائٹس فار ہاؤس کنسٹرکشن. گھروں کے اندر جب گھر کا آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا، پینٹ بھی ہو جائیں گے، ٹائلیں بھی لگ جائیں گی، ٹائلیں لگنے کے بعد رگڑائی بھی ان کی ہو جائے گی، تو آپ کو ضرورت ہوگی پنکھے لگانے کی، لائٹس لگانے کی اور فینسی لائٹس لگانے کی. فینسی لائٹس کے بارے میں آج آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں. اور یہ اس وقت میں ایک شاپ پہ کھڑا ہوں کالج روڈ کے اوپر، اور یہ صاحب آپ کو کمپلیٹ بتائیں گے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یوٹیوب پہ جا کے حبیب اسپیس بیگ لکھیں اور ہمارا چینل آ جائے گا. اگر اس کے اوپر ابھی بھی ریڈ کا سبسکرائب کا بٹن ریڈ ہے تو اس کا مطلب ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، اور اس کو آپ سبسکرائب کریں گے تو وہ گرے ہو جائے گا. اس کے ساتھ ایک بیل آئیکن ہوگا، بیل آئیکن کو بھی کلک کریں اور اس میں سے آل والی آپشن آپ نے چوز کر لینی ہے. چوز کریں گے تو ہماری تمام ویڈیوز آپ کو ایک ایک کر کے آپ کے موبائل کے اوپر آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں آتے جائیں گے. اب مزید ہم ہاؤس کنسٹرکشن اور فینسی لائٹس کے بارے میں ڈسکس کریں گے، اور یہ صاحب سے آپ سے آپ کی بات کرواتے ہیں. جی سر. جی السلام علیکم. جی میں یونس اینڈ سنس کالی روڈ سے جی ہوتا ہوں. یہ دیکھیں، ہمارے پاس آپ کو فینسی لائٹ میں جی طرح کی بہترین قسم کی ورائٹی ملے گی. جی اس میں آپ کو ایس ایم بی بیس جی ایس ایم بی جی لائٹ کے اندر انسٹال ہے. جی آپ کو اس میں بلب لگانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ چائنا سے ہی مکمل بلٹ ان ایس ایم بی ہم لے کے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں کلرز بھی چینج ہوتے ہیں. جی تھری آپشنس ہیں اس میں. ٹھیک ہے. اس میں آپ آن آف سے کلرز بھی چینج کر سکتے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس مزید آگے جی بھرپور ورائٹی ہے. جی میں آپ کو واقعی بھی دکھاتا ہوں. جی جیسے کہ یہ چیزیں ہیں جی، اس میں بھی بہترین چیزیں آ گئی ہیں. جی بالکل نیو سٹائل ہے. صحیح ہے. اس کی پرائسز بھی ذرا بتائیں گے. تو یہ چیز جو ہے یہ آپ کو ملے گی 1750 روپے. اوکے. اس میں جو ڈبل لائٹ آ جاتی ہے جی یہ ہم آپ کو 3200 روپے میں دیں گے. اوکے. ایسے ہی مزید اس طرح ہے، یہ بھی تقریباً اسی رینج کی لائٹس آ جاتی ہیں. مطلب ایک لائٹ 1700 کی اور دوسری وہ 3200. ہاں جی جو ڈبل ہوگی وہ 3200 میں. اوکے. پھر یہ ذرا ڈیسنٹ لائٹس آ جاتی ہیں، بہت اچھی ہے، مٹیریل وائز بہت اچھی ہیں. جی اس میں دیکھیں آپ ان کی پرائسز. اس میں جو سنگل لائٹ ہے یہ 1700 روپے میں بنے گی. جی جو ڈبل لائٹ ہے جی یہ 3300 روپے میں بنے گی. 3300 روپے میں بنے گی. ٹھیک ہے. اس کے نیچے ایک کرسٹل ہے. یہ ہاں جی یہ کرسٹل میں. جی اس کی پرائسز زیادہ ہوں گی. تینوں کے بھی تقریباً سیم پرائز ہی بنے گی. ٹھیک ہے جی. 1700 اور 3200. ٹھیک ہے جی. جی ایسے کہ کرسٹل کی آئٹم آ جاتی ہے. جی اس میں بھی ہم ایل ای ڈی لے کے آتے ہیں. اوکے. اس کے اندر بھی ایل ای ڈی بلٹ ان ہے. صحیح ہے. اور اس کی بیس میں بھی ایل ای ڈی چل رہی ہے. اوکے. کوئی نیو ٹرینڈ ہے یہ بھی. 12 واٹ والا ایل ای ڈی اس میں لگتا ہوگا. نہیں اس میں انسٹال ہے. انسٹال ہاں سر بلٹ ان ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. صحیح ہے. چیزیں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. آگے یہ رینج آ جاتی ہے. اوکے. ان کی پرائسز کیا ہے؟ اس میں بھی یہ 1400 ہے. اوکے. یہ 2700 میں. 27 میں ڈبل ہے اور 14 میں سنگل ہے. 14 میں سنگل. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ اگر ہم تھوڑا سا لو پرائز میں آنا چاہیں جی تو پھر وہ اس طرح کے فریم آ جاتے ہیں جیسے یہ چیز لگی ہوئی. اوکے. تو اس سے نیچے مطلب لائٹ آپ خود لگائیں گے؟ ہاں جی یہ سر لائٹ ہوتا ہے. ہاں جی بلب صحیح لگے گا. ان کی جو رینج آ جاتی ہے جی تقریباً 550 میں ہے. اوکے. یہ 650 میں ہے. اگر کوئی لو پرائز میں دیکھنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے. ایسے ان کی مزید یہ رینج ہے. جی یہ بھی جو ہے 550 کی رینج میں آ جاتی ہے. جی یہ جو لائٹ ہے جی یہ بھی ذرا لو پرائز میں آ جاتی ہیں. اچھا 550. ٹھیک ہے. 550 میں آ جاتی ہے. صحیح ہے. اس کے علاوہ ایک یہ چیز ہے جی یہ ایک میڈیم رینج آ جاتی ہے جس میں ایک اچھی ورائٹی بن جاتی ہے. اوکے. اس کی جو رینج ہے 950 ہے. اوکے. اور اس کی جو رینج ہے یہ 1100 روپئے ہے. 1100. ٹھیک ہے. ایچ. صحیح ہے. اس سے آگے مزید ہم آتے ہیں جی تھوڑی سی اگر فینسی کلیکشن میں آتے ہیں تو پھر یہ سامنے دیکھیں جی ایسے یہ چیزیں آ جاتی ہیں. یہ سنگل لائٹ لگی ہوئی ہے. جی ٹوٹل روڈ آئرن میں بنی ہوئی ہے. کلاس میں اس کی جو سنگل لائٹ کی رینج ہے سنگل لائٹ کی جو رینج ہے جی آپ کو 2500 روپے میں ملے گی. اور جو ڈبل لائٹ ہے وہ 4500 روپے میں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح یہ ایس ایم ڈی آر ایم ہے. ایس ایم ڈی بیس ہے جی. یہ جو سنگل لائٹ ہے یہ 1750 روپے میں. جی ڈبل جو ہے یہ آپ کو 3000 روپے میں. 3000 روپے مل جائے گی. ٹھیک ہے. سیم ایسے ہی یہ چیزیں ہیں جی. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ فانوس کے ساتھ جو شائنڈیئرز ہوتے ہیں ہمارے پاس یہ ان کے ساتھ میچنگ لائٹس ہوتی ہیں. جی یہ اچھی کلیکشن میں آ جاتی ہیں. اس کی جو رینج ہے 5500 روپے ہے. جی ایسے اس کے ساتھ بھی آپ کو شائنڈیئر میچنگ مل جائے گا. یہ 6500 ہے. جی ایسے اس میں مختلف رینج آ جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. باقی اسی میں آپ کو میں فانوس بھی جا کے تھوڑ سے جی دکھاتا ہوں. جی اچھا کچھ یہ واٹر پروف لائٹس آ جاتے ہیں جو فرنٹ ایلیویشن پہ لگتی ہیں. جی جی یہ اس میں آ جاتی ہیں. اوکے. گھر کے باہر مطلب جو شروع کرتے ہیں جو ایلیویشن. ہاں جی ہاں جی. گراج والی سائڈ. گراج کے جی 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 فرنٹ کے اوپر لگتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ سب واٹر پروف میں اور سب ایل ای ڈی میں. اوکے. اس میں بلٹ ان ایل ای ڈی ہے. ہاں جی اس میں بلٹ ان ایل ای ڈی. ان کی پرائسز. ان کی جو پرائسز ہیں یہ جو ساری رینج لگی ہوئی ہے تقریباً 2000 ایچ. اچھا ایک ایک پیس جو ہے 2000 روپے. اس کے بعد جو یہ رینج آ جاتی ہے یہ تھوڑے سے سائز میں بڑے ہیں. ان کی ایل ای ڈی ذرا شارپ ہے. جی یہ 2200 روپے کی رینج میں آ جاتے ہیں. اوکے. اس کے بعد اس سے مزید جو لیٹسٹ اس وقت چل رہا ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. جی اس سے بھی آج کل ان چیزوں کا کافی ٹرینڈ ہے. اچھا جی صحیح ہے.
یہ لائٹس کہاں پہ لگتی ہیں؟ فرنٹ ایلیویشن پہ لگتی ہیں، یہ واٹر پروف لائٹس ہیں، یہ واٹر پروف۔ ہاں جی، ان کی پرائسز کیا ہے اوپر ٹاپ؟ اس میں جو یہ اوپر ٹاپ والا پیس لگا ہوا ہے یہ آپ کو 2200 کا مل جائے گا، یہ بھی آپ کو 2200 مل جائے گا سیکنڈ والا۔ جی، یہ جو تھرڈ والا ہے یہ آر جی پی ہے، کلرس خود چینج کرتا ہے جی، یہ آپ کو 3000 میں مل جائے گا۔ اچھا جی، اس کے بعد جو یہ پیس ہے جی یہ بھی 2200 میں ہے، یہ 2000 میں ہے، یہ 1500 میں ہے، نیچے والا بھی 1500 میں۔ ٹھیک ہے، ایسے مختلف چینج ہیں۔ یہ بڑا فانوس، یہ جہاں پہ ڈبل ہائٹ ہوتی ہے اسٹیئر کیس وغیرہ میں، یہ اس جگہ پہ زیادہ تر لگایا جاتا ہے جی، یہ بہت پاپولر ہے اس وقت، بہت زیادہ چل رہا ہے جی۔ اس کے علاوہ اس میں ایک یہ فرنٹ پہ لگا ہوا ہے جی، یہ چیز آ جاتی ہے، ان کے ساتھ آپ کو سیم میچنگ لائٹس بھی مل جائیں گی۔ ٹھیک ہے جی، بتا رہا ہوں صحیح۔ اور ایک یہ آپ نے، یہ دیکھیں جی، اس کی پرائز رینج 35,000 ہے۔ اوکے، ٹھیک ہے۔ اور جو آپ نے گولڈن دیکھا ہے جی، اس کی پرائز رینج 47,000 جی۔ اس کے علاوہ ایک یہ چیز آج کل کافی ہے جی، بالکل لیٹسٹ ہے اس کی جو فریم آ جاتا ہے، صحیح ہے، یہ چیز کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے، یہ آپ کو مل جائے گا 45,000 اس کا رینج۔ 45,000 اس میں آپ کو سائزز مل جائیں گے مختلف، اس میں ہمارے پاس چھوٹے سائز سے لے کر جی بڑے سائز تک مل جائیں گے۔ اور یہ والا، یہ جو ٹرے ہے اس کی رینج 65,000 ہے۔ اوکے، اور یہ کافی بڑا سائز آ جاتا ہے ایک اچھے گھر میں لگانے کے لیے، کنال کے گھر میں کم از کم یہ بہت اچھا سوٹ ہے۔ اور ایک یہ، یہ جو سائز ہے 600 سائز آ جاتا ہے، اور جی رینج جو ہے 16,000 روپئے 16,000 روپئے ٹھیک ہے جی۔ یہ بھی کلر چینج کرے گا، اس میں بلٹ ان ایس ایم ڈی لگے گی۔ صحیح ہے، اور بھی کوئی بتانا چاہیے جی؟ اس کے علاوہ جی مزید ایسے اس میں مختلف سائزز ہیں فانوس میں جی، ایسے یہ چیزیں آ جاتی ہیں۔ آگے آپ کو وینٹی لائٹس میں دکھاتا ہوں جی جی۔ اچھا، یہ وینٹی لائٹس، ایسے یہ وینٹی لائٹس آ جاتی ہیں جی، یہ آپ کے وینٹی کے اوپر لگتی ہیں۔ اوکے، وینٹی مینس یہ واش روم کے جو وینٹیز لگی ہوتی ہیں، بیسن جو ہوتے ہیں اس کے اوپر شیشہ ہوتا ہے، شیشے کے اوپر یہ لائٹس لگتی ہیں۔ اوکے ٹھیک ہے، اور یہ بہت شیو وغیرہ کرنے کے لیے، شیو وغیرہ کرنے کے لیے، صحیح ہے صحیح ہے ٹھیک ہے صحیح ہے۔ اور یہ بھی مطلب باتھ روم، ہاں جی، یہ سب واش روم کے لیے ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کو پلرس کے اوپر لگانے کے لیے جی، باہر گیٹ کے اوپر جو پلر ہوتا ہے جی، ان کے اوپر لگانے کے لیے مختلف لائٹس جی، ٹھیک ہے، ایسے کر کے صحیح، یہ صحیح ہے صحیح جی جی۔ اور یہ سارے جی ایسے کر کے لگتے ہیں، اس میں مختلف رینج ہے۔ اس میں بھی ہمارے پاس تقریباً 1500 سے پیئر اسٹارٹ ہوتا ہے۔ اوکے، تقریباً 10,000 تک پیئر آپ کو ملے گا جی۔ اس میں ہر طرح کی کوالٹی ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے، ہر طرح کے سائز ہمارے پاس۔ یہ کیا چیز اویلیبل ہے؟ یہ بھی واٹر پروف لائٹس ہیں، یہ آؤٹ ڈور فرنٹ وال کے اوپر یوز ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، فرنٹ ایلیویشن کے اوپر، فرنٹ ایلیویشن ٹھیک ہے جی، فرنٹ ایلیویشن پہ یہ بھی ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نے کوئی چیز پوچھنی ہے ہم سے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ سیکشن بالکل ویڈیو کے نیچے ہے، اس کے اوپر آپ اپنا کوئی بھی کوسچن ہے وہ کریں، ہم آپ کو انشاءاللہ ضرور اس کا جواب دیں گے۔ اور ہمارے ویڈیوز کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔